subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير أي إنسان هم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت کے ذریعے سے پیدا کیا اور ہم نے تمہیں قوموں اور قبیلوں میں بانٹ دیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو بے شک اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت اور احترام والا وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے بے شک اللہ خوب جاننے والا اور خوب خبر رکھنے والا ہے جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت ساری دنیا میں حقوق نسواں یا یوم خواتین کا شور ہو رہا ہے تو پہلے مرحلے میں ہم توجہ دلائیں خواتین کے حقوق ہیں اور اس میں بھی شک نہیں کہ ان کے حقوق پامال بھی ہو رہے ہیں پاکستان میں ایک مارچ ہو رہی ہے کہ جو خواتین نکال رہی ہیں اور اس مارچ کا نام ہے عورت مارچ اس کا ایک نعرہ مشہور ہے میرا جسم اور میری مرضی تو سب سے پہلے ہم اس جانب توجہ دلائیں کہ کوئی شک نہیں کہ خواتین کے حقوق پامال ہو رہے ہیں انڈیا پاکستان اور تھرڈ ورلڈ میں بھی جن ممالک کو ماڈرن اور ترقی یافتہ کہا جاتا ہے چاہے وہ یورپ کے ہوں یا وہ امریکہ کے ہوں تو وہاں پر بھی ابھی بھی خواتین کے حقوق پامال ہو رہے ہیں اور خواتین پر اب بھی ظلم ہو رہا ہے لیکن ظلم کا طریقہ الگ ہے اب ہم یہ بتاتے چلیں کہ خواتین کے جسم پہ کپڑے کم اگر ہو جائیں تو وہ ترقی کی علامت نہیں ہے اصل ترقی خواتین کی علم ہے شعور ہے اقتصادی معاشرے اقتصادی اعتبار سے ترقی کریں سیاسی اعتبار سے ترقی کریں کہ انسان اپنا حق مانگے لیکن حق مانگے بہت ہی ڈیسنٹ طریقے سے کچھ اخلاقیات ہیں اور خصوصاً کچھ اقدار ہیں عفت اور پاکدامنی کی اور جو بھی انسان حق طلب کرے موڈیسٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے کرے یہ شرط فقط خواتین کے لیے نہیں ہے مرد بھی اگر فرض کریں کہ نوکریوں کی ڈیمانڈ کر رہے ہوں اور اپنا جسم پورا ظاہر کر دیں احتجاجاً تو کہا جائے گا کہ یہ احتجاج آپ کو ذلیل کر رہا ہے آپ کو حق نہیں دلوا رہا اور آپ پر ظلم کرنے والوں کو اور آپ پر ہنسنے کا موقع دے رہا ہے اور آپ پر ظلم کرنے والے اور مزید مضبوط ہو رہے ہیں لہٰذا خواتین سے گزارش ہے کہ بلا شک جتنے بھی انسان ہیں وہ سب ہمارے بہن بھائی ہیں تو ہم انہیں بتائیں کہ ایسے نعرے نہ لگائیں کہ جس سے خود آپ کی شخصیت بھی خراب ہو اور جس کے بعد خود آپ بھی ڈیوائیڈ ہو جائیں اور آپ کو آپ کے حق نہ مل سکیں لہٰذا بہترین نعرہ لگایا جا سکتا ہے اس نعرے کے برعکس کہ میرا جسم میری مرضی آپ نعرہ لگائیں میری حیات میرا اختیار میرا شعور میرا انتخاب بس ایک بھی پوسٹر ایک بھی بینر کسی بھی جلسے اور جلوس میں یہ مسئلہ خواتین کا نہیں ہے اگر ان کی شان کے مطابق نہ ہو موڈیسٹی کے مطابق نہ ہو اس معاشرے کے کلچر کے مطابق نہ ہو کیونکہ ہر دین اور ہر معاشرے میں کوئی نہ کوئی معیار ہے اخلاقیات کا اور عفت اور پاکدامنی کا اور موڈیسٹی کا خیال کرنا چاہیے کہ کون سا نعرہ لگایا جائے کون سا نعرہ نہ لگایا جائے اسلام میں خواتین کے حقوق ہیں اور حقوق کے لیے صرف اتنا ہی بتا دیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کے لیے فرماتے تھے کہ یہ اپنے باپ کی بھی ماں ہے اور جب وہ تشریف لاتی تھیں تو کھڑے ہوتے تھے اور نہ فقط کھڑے ہوتے تھے بلکہ تیزی سے ان کی جانب بڑھتے تھے اور ان کو گلے لگاتے تھے اور پہلے ان کا ہاتھ چومتے تھے پھر ان کے ہاتھ پکڑ کے قریب اپنے لاتے تھے اور جہاں پر بیٹھے ہوتے تھے وہاں پر بٹھاتے تھے اور بعض جگہ بیان ہوا کہ جگہ کو ان کے لیے تیار کرتے تھے کہ یہاں آ کے بیٹھو اور جس وقت وہ بیٹھتی تھیں مستقل ان کو دیکھتے تھے اور ان کو اپنے گلے لگاتے تھے اور احترام کرتے تھے اب یہ احترام اس معاشرے میں ہو رہا تھا کہ جہاں پر بچیوں کو قتل کیا جا رہا تھا آج بھی بچیوں کو قتل کیا جا رہا ہے چائنا میں بھی قتل کیا جا رہا ہے اور وہ ممالک کے جن کو متمدن کہا جاتا ہے وہاں بھی قتل کیا جا رہا ہے پاکستان میں اس وقت خواتین 40 سے 50 لاکھ کم ہیں مردوں سے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بڑی تعداد میں ان بچیوں کو کہ جو ابھی شکم میں مادر میں ہوتی ہیں انہیں ضائع کر دیا جاتا ہے صرف ایک جرم کی وجہ سے کہ وہ لڑکیاں ہیں آج کے دور میں کہ جب عموماً بہت ساری جگہ پر خواتین کو ووٹ ڈالنے کی اجازت نہیں تھی لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ امام خمینی نے خواتین کو اس زمانے میں بھی بڑے بڑے عہدے دیے اسی طرح سے بعد میں آغا خامنائی نے یا آج کے مراجع میں سے ایک مرجع ہیں آیت اللہ مکارم شیرازی انہوں نے
اپنے فتوے میں ایک جگہ ذکر کیا ہے کہ خواتین شوہر کی بغیر اجازت ووٹ ڈالنے جا سکتی ہیں کیونکہ خواتین کا رہنا سیاست میں ضروری ہے. البتہ ظاہر ہے کہ عقل و شعور کے ساتھ ایک اچھے فرد کو ووٹ دینے کے لیے. اور اسی طرح سے آغا سیستانی نے عراق میں خواتین کے لیے واضح فرمایا کہ ان کو وزارتیں بھی دی جا سکتی ہیں. لیکن آج کے دور میں بڑے علماء اور مراجع میں سے ایک کہ جن کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ 8-10 بڑے علماء اور مراجع میں سے ایک, اور وہ بھی ان میں سے کہ جو 3-4 صفحے اول کے عالم حضرات میں سے ایک ہیں, اور وہ ہیں حضرت آیت اللہ العظمیٰ اسحاق فیاض. جب ان سے سوال کیا گیا خواتین کے بارے میں تو انہوں نے فرمایا کہ میرے نزدیک مردوں میں اور خواتین میں اس اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے کہ خواتین مرجع تقلید بھی بن سکتی ہیں, اسلامی عدالت میں قاضی بھی بن سکتی ہیں, اور کسی ملک کی سربراہ اور وزیر اعظم بھی بن سکتی ہیں. شرط یہی ہے کہ جو مردوں میں ہے کہ پاک اور پاکیزہ ہوں, اور جس عہدے کے لیے ان کو منتخب کیا گیا ہے اس عہدے کو وہ اچھی طریقے سے انجام دے سکیں. اگر ان کے پاس علمیت ہے تو اس اعتبار سے وہ واضح فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک ان چیزوں میں مردوں اور عورتوں میں کوئی فرق نہیں ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ بعض خواتین نے دین کے نام پہ یہ نعرہ لگا, مجھے گھر کی ملکہ بننا پسند, تجھے گلی کی کتیا بننا پسند. تو یہاں پر یہ امپریشن پڑتا ہے جیسے خواتین اگر باہر نکلیں تو وہ کتیا بن جائیں گی. تو یہ بالکل ایک غلط نظریہ ہے. یہاں پہ یہ کہنا چاہیے کہ خواتین کو پورا پورا حق ہے کہ کام کریں, گھر سے بھی باہر نکلیں, لیکن اپنے احترام کے ساتھ. یہاں پر ہم بتاتے چلیں کہ خواتین پر خصوصاً گاؤں دیہات میں بڑا ظلم ہو رہا ہے, اور بعض موارد ہم بتائیں گے, لیکن ظالم کے خلاف احتجاج اس زبان میں کریں کہ خود مزید آپ پر حملے نہ ہوں. اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی تعداد میں مرد بھی اور خواتین بھی ان نعروں کی وجہ سے حقوق نسواں کو پامال کر رہے ہیں. یعنی اصل جو موضوع ہے خواتین کی مظلومیت کا وہ اسکرین سے ہٹ گیا ہے اور فضول قسم کی چیزیں سامنے آ گئیں. سب سے پہلا کام یہ ہونا چاہیے کہ خواتین کو ایجوکیٹ کیا جائے کہ اپنا احترام کرو اور کراؤ, اور مردوں کے لیے کھیل نہ بنو, مردوں کے لیے تفریح کا سبب نہ بنو. یہ ترقی نہیں ہے کہ مردوں کے بلیڈ کے لیے یا مردوں کے بالوں کو صاف کرنے کی کریم کے لیے خواتین اپنے جسم کی نمائش کریں, یا مردوں کی تفریح کے لیے گندی فلموں میں کام کریں. یہ خواتین کی عظمت نہیں ہے. خواتین کی عظمت یہ ہے کہ تمام انسان ان سے پیدا ہوئے ہیں. خواتین کی عظمت یہ ہے کہ ہر مرد ان سے پیدا ہوا ہے. خواتین کی عظمت صرف یہ نہیں بلکہ ہر نبی ان سے پیدا ہوا ہے, بلکہ ہر نبی کی جنت خواتین کے قدموں میں ہے, اپنی ماں کے قدموں میں ہے. خواتین کی آزادی ان بیہودے نعروں میں نہیں ہے. دنیا بھر میں خصوصاً دیہاتوں میں خواتین کو مورلی بالکل ختم کر دیا گیا ہے, لہٰذا ان کو باغی نہیں بلکہ ان کو اعتماد دلانا چاہیے, خود اعتماد بنانا چاہیے. اسی طریقے سے بہت ساری خواتین ہیں کہ جو نفسیاتی مشکلات میں گرفتار ہیں, انہیں انسان پیروں پہ کھڑا کرے. اسی طرح سے خواتین کفیل نہ ہونے کے بعد در بدر کی ٹھوکریں کھاتی ہیں, ان کو علم دیں, اور جو علم نہ حاصل کر سکیں انہیں ہنر سکھائیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت ساری خواتین کہ جو ویمن رائٹ ایسوسی ایشن کے نام پر کام کرتی ہیں, لیکن جب وہ انڈسٹریل ہوم کھولتی ہیں تو کیا واقعاً وہ ایک ظالم بزنس مین نہیں بن جاتی؟ کیا ان میں اتنا شعور ہے اور اتنا ظرف ہے کہ وہ خواتین کے لیے کوئی کارخانہ کھولیں اور خواتین ورکر کو اس میں شیئر ہولڈر بنائیں؟ 100% نہیں, 50% کا ان کو حق دیں, اور باقی 50% سے ان کے لیے کارخانے بنائیں اور دیگر خواتین کو یہ حقوق دیں. کیا پاکستان کی کسی بھی خاتون نے خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے اس طرح سے کام کیا ہے؟ ممکن ہے کیا ہو, لیکن اس سے بڑھ کر کرنا ہوگا. اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں جو اہم ترین موضوع ہے, خواتین کی میراث کو چھین لیا جاتا ہے, اور سب سے زیادہ یہ کام بھائی کرتے ہیں, اور میراث چھیننے کے لیے بعض دفعہ ان کی شادیاں بھی نہیں کرتے, اور بعض دفعہ ہم نے خود پاکستان کے مختلف گاؤں دیہات میں اس چیز کو اعلاناً مجالس میں کہا کہ خواتین پر باپ کی ولایت ہے, لیکن اگر باپ بھی زمین و جائیداد کے لیے بیٹیوں کی شادی نہ کر رہا ہو اور ان کی زندگی ضائع کر رہا ہو تو اس قسم کے موارد میں خصوصاً آغا سیستانی کا فتویٰ ہے کہ ایسے باپوں کی ولایت ساقط ہو جاتی ہے, یعنی ان سے اجازت کی ضرورت نہیں ہے ان موارد میں. اور بھائیوں کی تو ولایت ہی نہیں ہے,
لہٰذا ہم نے بعض جگہ پاکستان کے گاؤں دیہات میں کھل کے کہا کہ وہ خواتین کے جن کی شادیاں بھائی نہیں ہونے دے رہے اگر وہ گھر سے بھاگیں گی تو ان کو قتل کر دیا جائے گا. کاروکاری کے الزام میں وہ اعلاناً مسجد میں آئیں اور اعلان کریں کہ ہم شادی کر رہے ہیں, اس کو مسجد پہ بلائیں تاکہ ان کو قتل نہ کیا جا سکے. اب بھائی چاہے کچھ بھی کہے, اگر یہ رشتہ صحیح ہے اس کے عقل و شعور کے مطابق تو بھائی کی قطن, البتہ کسی بھی اعتبار سے اس کی اجازت شرط نہیں ہے. بڑے افسوس کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ جب بھائی میراث مار رہے ہوتے ہیں بہنوں کی تو سب سے زیادہ جو مددگار ہوتی ہیں ان میراث کو مارنے کے لیے وہ بھابیاں ہوتی ہیں, تو وہ بھی خواتین ہیں. اور خود مائیں ہوتی ہیں جو چاہتی ہیں کہ بیٹیوں کو نہ ملے بیٹوں کو مل جائے, وہ بھی خواتین ہیں. تو مسئلہ یہاں پر خواتین اور حضرات کا نہیں ہے, مسئلہ یہاں پر حقوق نسواں سے زیادہ بے شعوری کا ہے, حیوانیت کا ہے. خواتین کو بھی مظلوم بنایا جا رہا ہے, ان پر ظلم کیا جا رہا ہے, مردوں میں بھی کیا جا رہا ہے. تو ہمیں سب سے پہلا نعرہ لگانا چاہیے کہ ظالم برا ہے چاہے کوئی بھی ہو, اور مظلوم کا ہمیں ساتھ دینا ہے چاہے کوئی بھی ہو. ایک مثال دیں, شوہر کے مرنے کے بعد بیوی سارا پیسہ خرچ کر دے تو کیا وہ ظالم نہیں ہے؟ وہ ظالم ماں ہے, کیونکہ اسلام اور کوئی بھی قانون اجازت نہیں دیتا کہ تم اپنے بچوں کا پیسہ ضائع کر دو. پس ظلم کی بھی مختلف اقسام ہیں. جرگوں میں خواتین کو بھیڑ بکریوں کی طرح سے ونی کیا جاتا ہے. بھائی کا جرم ہوتا ہے, بیٹی کو پیش کیا جاتا ہے, بہن کو پیش کیا جاتا ہے. یہ ایسا جرم ہے کہ اس کی سزا یہ ہونی چاہیے کہ جتنے لوگ جرگے میں تھے, جتنے لوگوں نے اس میں حامی بھری, اور جتنے افراد خاندان کے اس پہ راضی تھے, ان کو طویل المدت سزا دینی چاہیے تاکہ وہ لڑکیوں کو بھیڑ اور بکریوں کے طور پر تجارت کا ذریعہ اور اس طرح سے لین دین کا ذریعہ نہ بنائیں. غیرت کے نام پہ قتل. تو ہم بتاتے چلیں کہ بہت ساری جگہ پر جو کلچر ہے وہ غالب ہے اسلام کے نام پر. اسلام میں کوئی بھی جرم اگر بہن کر دے آپ اسے قتل نہیں کر سکتے. کوئی بھی خاتون کوئی جرم کر دے آپ نہیں قتل کر سکتے. یہ کام ہے اگر وہاں پر اسلامی حکومت ہے. اور اسی طرح سے کہیں بھی کوئی بھی جرم کر دے یہ کام عدالت کا ہے. خصوصاً بھائیوں کو ہم توجہ دلائیں, جب تم پسند کی شادی کرتے ہو تو وہاں پہ تمہیں غیرت نہیں آتی, وہ کسی کی بہن نہیں ہوتی ہے. لیکن پسند کی شادی کو بھی اخلاقی دائروں میں رہنا چاہیے, وقوف بننے کا ذریعہ نہ بنے. یہاں پر ضرورت ہے کہ خواتین کو, خصوصاً بچیوں کو شعور دیں کہ کسی کے جھانسے میں نہ ہو, کسی کی محبت کے دو بول میں اپنی فوٹوز نہ بھیجو, اپنے آپ کو قربان نہ کرو. فوٹوز کے بارے میں بتائیں کہ بلیک میلنگ کا سلسلہ چل رہا ہے اور بہت ساری وارداتیں اور قتل کی وجوہات یہ بلیک میلنگ بھی ہے, خودکشی کی وجوہات بھی ہیں. یہاں پہ ہمیں اعلاناً ٹی وی پہ پروگرامز رکھنے ہوں گے کہ بھائی کسی قسم کی بھی نازیبہ فوٹو خود انسان اپنی بھی تنہائی میں بھی نہ کھینچے, اپنے لیے بھی نہ کھینچے. وجہ یہ ہے کہ یہ چیز کہیں بھی جا سکتی ہے, جدید دور ہے, چے جائے کہ کسی کو بھی دیں. کسی کو بھی نہیں دینی چاہیے, حتیٰ شوہر کو, کیونکہ شوہر بھی تو کبھی جدا ہو سکتا ہے, وہ بھی اس کو مس یوز کر سکتا ہے اور شوہر کا فون بھی چھن سکتا ہے, اور شوہر کے فون سے یہ کہیں نہ کہیں غلطی سے جا بھی سکتی ہے. ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے کہ جس میں اتنی زیادہ کوئی خطرے والی بات ہو. بعض دفعہ شادیاں بالکل مشکل بنا دی جاتی ہیں, وہ بھی غلط ہے. اور بعض دفعہ شادیاں ایسی بنا دی جاتی ہیں کہ لڑکی کرنا چاہے تو کر نہیں سکتی. پر مثال دیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انتخاب کیا تھا مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کا, لیکن اس کے باوجود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ یہ شادی زمین پہ ہو رہی تھی, تو آ کر جناب سیدہ سے اجازت لی تھی. مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت زینب سلام اللہ علیہا سے اجازت لی تھی. تو ماں باپ کو بھی اجازت لینی ہے. اجازت دلہن بنانے کے بعد, کارڈ چھپنے کے بعد نہیں ہوتی. یاد رکھیں کہ یہ شادیاں کامیاب اس وقت ہوں گی کہ جب ان کی بھی اس میں مرضی ہوگی. اور اگر بچے غلط شادیاں کر رہے ہیں تو ان سے لڑنا نہیں چاہیے بلکہ کونسلنگ کرنا چاہیے. کہ طلاقیں جو ہیں بعض دفعہ اتنی آسان ہو گئی ہیں کہ بقول آسمہ جہانگیر کے, اب ممکن ہے وہ کہہ دے کہ جی ہم آسمہ جہانگیر کے طرفدار ہو گئے یا فالوور ہو گئے. نہیں, ایک بات ان کی اچھی ہے تو اچھی ہے, اور جو بری بات ہے وہ ان کی بری بات ہوگی. خیر, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, وہ ہمارے درمیان نہیں رہیں. ان کی ایک بات یہ تھی کہ یہ کیا چیز ہے کہ خاتون کی زندگی کو برباد کر دیا جاتا ہے یہ کہہ کے کہ تاخ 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 یہ لو 32 روپے آٹھ آنے. یعنی پنجاب کے بعض علاقوں میں 32 روپے آٹھ آنے کا رواج تھا مہر کا, اور پتہ چلا کہ 50 سال کے بعد ایک خاتون کو گھر سے نکال دیا, یہ لو 32 روپے آٹھ آنے.
واقعاً کیا یہ اسلام ہے؟ تو جواب ملے گا واقعاً یہ اسلام نہیں ہے اور اس قسم کے قوانین کو اسلام کے نام پہ یوز کرنا دوہرا جرم ہے، ایک اسلام کو بدنام کرنا اور ایک کسی پر ظلم کرنا۔ جائیداد کے بارے میں ایک بات رہ گئی تھی، وہ بتائیں، ہر چیز کے جو باپ نے چھوڑی ہے، چاہے وہ گھر میں کچھ رکھا ہو، کروکری ہو یا کٹلری ہو، حتیٰ ردی پیپر ہو، چاہے اس کے کارخانے یا آفس میں جو کچھ رکھا ہو، حتیٰ پینسل اریزر بھی، اس میں بھی لڑکیوں کا حصہ ہے، اور حتیٰ پینسل اریزر کو بھی بیٹے یوز نہیں کر سکتے بہنوں کی اجازت کے بغیر۔ کہ کم سن اور نادان بچوں سے کہ جو مال کی حیثیت کو نہیں سمجھتے، ان کی اجازت بھی فائدہ نہیں رکھتی۔ لہٰذا اگر کسی کی بہن 15-16 سال کی ہو اور بھائی کہے کہ ابا نے چھوڑے ہیں اتنے کروڑ، تمہارا اتنا حق بنتا ہے، کیا میں لے لوں؟ تو یہاں پر اسلام کہتا ہے کہ اس اجازت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اس قسم کے بچوں کو یا خواتین کو مال کے بارے میں علم نہیں ہے، شعور نہیں ہے، مال کی حیثیت کا اندازہ نہیں ہے۔ حال ہی میں انڈیا میں ایک بچی نے، جس کا نام عائشہ تھا، اس نے خودکشی کی، اللہ اس کی مغفرت فرمائے، اور موضوع کیا تھا؟ جہیز۔ یہ ایسا موضوع ہے، اسے بھی کنٹرول ہونا چاہیے اور مردوں کو غیرت دلانی چاہیے۔ مرد جہیز مانگتے ہیں یا مردوں کی بہنیں اور مائیں بھی اس میں شریک ہوتی ہیں، تو پتہ چلا کہ یہ معاملہ مرد اور عورت کا نہیں ہے، یہ معاملہ معاشرے کا اور بے حسی کا اور جہالت کا ہے۔ گھروں میں کام پہ بعض دفعہ تشدد ہوتے ہیں۔ اسلام کا واضح حکم ہے کہ خواتین سے زبردستی گھر کا کام نہیں کرایا جا سکتا۔ اسی طریقے سے خواتین سے انہی کے بچے، یعنی ہمارے بچے جو کہ جس خاتون سے ہیں، ان بچوں کا کام بھی زبردستی نہیں کرایا جا سکتا، فقط درخواست کی جا سکتی ہے۔ ان بچوں کو بھی دودھ نہیں پلوایا جا سکتا، فقط یہ کہا جا سکتا ہے کہ پلاؤ اور شکریہ۔ لیکن اگر خاتون کہے کہ مجھے گھر کے کام کی بھی اجرت دو یا دودھ پلانے کی اجرت دو، اور شوہر کے پاس ہو تو دینا واجب ہے، اور نہ ہو تو خاتون کہہ سکتی ہے جب ریٹائر ہو تو مجھے اس میں سے اتنا دینا۔ یہ ہیں خواتین کے حقوق۔ ایک واقعہ آپ کے سامنے بیان ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ مولا امیر المومنین جناب سیدہ سے ملنے کے لیے آئے، تو کیا دیکھا کہ دونوں مل کے بڑی محبت کے ساتھ چکی سے آٹا پیس رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سے کون زیادہ تھک گیا ہے؟ تو مولا امیر المومنین نے سبقت فرمائی اور کہا کہ فاطمہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا جناب سیدہ کو کہ تم اٹھ جاؤ، تو جناب سیدہ اٹھ گئیں، اور پھر میں نقل ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے مل کے چکی سے آٹا پیسا۔ بس یہ جو مشہور ہے کہ مرد اگر گھر کا کام کریں گے تو ان سے تلوار نہیں اٹھے گی اور مردانگی پہ اثر آئے گا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ مرد اگر بیوی کی خدمت کرتا ہے تو ثواب ہے، بیوی خدمت کرتی ہے تو ثواب ہے۔ اسی طرح سے بیٹی باپ کی خدمت کرے تو ثواب ہے، باپ اگر بچوں کی یا بیٹیوں کی خدمت کرے تو ثواب ہے۔ بیٹیوں کا بہت زیادہ احترام ہے، اسی وجہ سے روایات میں نقل ہوا کہ جب باپ اول تو جب بھی گھر میں آئے تو کچھ نہ کچھ لے کے آئے، اور جب آئے تو پہلے بیٹیوں کو دے، اور بیٹیوں میں اگر کسی کا نام فاطمہ ہے تو سب سے پہلے اسے دے، چاہے وہ چھوٹی ہو چاہے وہ بڑی ہو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوتے ہیں حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے نام سے اور ذکر سے۔ یہ وہ خواتین کے جو اپنے آپ کو بہت ماڈرن سمجھتی ہیں، اور ممکن ہے کہ ان جلس و جلوس میں نعرے بھی لگا رہی ہوں، ان سے سوال کیا جائے گا کہ آپ کے گھر میں کوئی بچی کام کر رہی ہے؟ یہ آپ میں سے اور ہم میں سے ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ ویڈیوز جا کے دیکھیں، اور ان ویڈیوز میں اگر کوئی آپ کی رشتہ دار خاتون ہو اور اس کے گھر میں کام والی پہ ظلم ہو رہا ہو، تو اس کو کہیں کہ پہلے اپنے گھر سے اس کام والی پہ ظلم ختم کرو۔ اگر اس کے گھر میں کوئی بچی ہو گاؤں دیہات کی کہ جس کے باپ نے اس کو لا کے چھوڑ دیا ہے، اور وہ ظالم باپ اس بچی کی کمائی کھا رہا ہے اور اسے کوئی پرواہ نہیں ہے اس بچی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس کو کس طرح سے اس کا استحصال ہو رہا ہے، ذہنی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے ہوتا ہے کہ جن کے گھروں میں چھوٹی چھوٹی بچیاں کام کر رہی ہیں، مان لیا کہ جی انہیں آپ کھانا اچھا دے رہے ہیں، مان لیا ان کے ساتھ کوئی آپ جنسی زیادتی نہیں کر رہے، لیکن اتنا کام جو ان پہ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ یہ پسند کرتے ہیں کہ اتنا کام آپ کی بچی پہ ڈالا جائے، اور اگر آپ کے گھر میں بچی ہے تو آپ کو حق کیا پہنچتا ہے حقوق نسواں کی بات کرنے کا؟ آپ ساری دنیا میں حقوق نسواں کا پیغام پہنچا رہی ہیں، گھر میں بیٹھی ہوئی کام والی کو تو حق نہیں دے پا رہی ہیں۔ تو چائلڈ لیبر بند ہونا چاہیے، اور خصوصاً بچیوں کے گھروں میں رکھنے پر اس قسم سے پابندی ہونی چاہیے۔ یہ ذمہ داری ہے ہم میں سے ہر فرد کی کہ جب دیکھیں کہ کسی گاڑی میں ایک بچی انتہائی ذلت کے ساتھ بیٹھی ہے، اس کے کپڑے بھی خراب ہیں، تو امر بالمعروف کے طور پہ ہم میں سے ہر فرد کہے شیم شیم، تب جا کے مسئلہ ختم ہوگا۔ اب ایک موضوع کہ خواتین کو بلیک میل کیا جاتا ہے، تو یہاں پر ہم انہیں شعور دیں، اور لوگوں کو جو بھی بلیک میل کرے، کسی کو بھی بلیک میل کرے، کسی انسان کو بھی بلیک میل کرے، اس کے لیے سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے۔ ایک یہ کہ پاکستان میں تیزاب پھینکا جاتا ہے،
انڈیا میں بھی واقعات ہوئے اور جس نے بھی تیزاب پھینکا ہے اس کو نشان عبرت بنا دینا چاہیے، بدترین اس کو سزا دینی چاہیے۔ آخر میں ایک موضوع کی جانب توجہ دلائیں کہ خواتین پر جنسی تشدد، کہ جسے ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے عزت لٹ گئی، لفظ بالکل مناسب نہیں ہے۔ عزت اس کی لٹتی ہے کہ جو اللہ کے فرمان کی مخالفت کرتا ہے۔ کسی کو بھی برہنہ کر دیا جائے، ہم میں سے کسی مرد کو کر دیا جائے تو ہماری عزت لٹ گئی، ہم میں سے کسی کی تصویر جو ہے وہ لگا دی جائے تو ہماری عزت لٹ گئی، نہیں۔ جس نے اخلاقی اعتبار سے اور دینی اعتبار سے اللہ کی مخالفت کی، اس کی عزت لٹی ہے۔ اب کسی لڑکی کے ساتھ اگر یہ ہو تو پہلی بات یہ ہے کہ جس نے کیا ہے اس کو ایک نشان عبرت بنا دینا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ ایسی لڑکیوں کو کسی قسم کی ایسی نگاہ سے بھی دیکھنا کہ جس میں ان کو ذلت محسوس ہو، گناہ ہے۔ ایسی لڑکیوں کو ہمیں چاہیے کہ اپنی اور لڑکیوں کی نسبت زیادہ ان کا ساتھ دیں اور ان کو بتائیں کہ اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، اور ان کو بتائیں کہ تم میں اور دیگر لڑکیوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔